السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہو ناظرین؟ یہ نادر چنان چلنے والا ہے، بہت مشہور ہے ماشاء اللہ، 25 سال سے یہ سروس دے رہا ہے عوام کو، تو بڑے اس کے چنے مزیدار ہیں، ٹھیک ہے جی، چاول بھی اس کے پاس، یہ پائے ہیں اس کے پاس، بہت ماشاء اللہ فیمس ہے جی ناظرین، یہ سٹی جڑا والا ہے، اور جڑا والا کا یہ گلستان سینما روڈ ہے، اس روڈ پہ یہ شاپ ہے
Gracias.